کراچی میں واقعہ چینی سفارت خانے پر دہشت گردوں کے حملے میں چائنیز کی حفاظت کرتے ہوئے جامع شہادت نوش کرنے والے سندھ پولیس کے اہلکاروں اے ایس آئی اشرف داؤد اور کانسٹیبل عامر خان کی عظیم قربانی کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے چینی عوام ان کے لواحقین کی مالی امداد کے لیے فنڈنگ کر رہی ہے۔ فیڈمک فیصلہ آباد میں مقیم چائنیز نے چینی سفارت خانے پر حملے کے دوران شہید ہونے والے پولیس اہلکاروں کے لواحقین کی مالی امداد کے لیے 10 لاکھ روپے چیک ڈپٹی کمشنر سیف اللہ ڈوگر کو سونپا۔ پاکستان کی فورسز، پاکستان کی پولیس، پاکستان کے تمام ادارے انشاءاللہ نہ صرف اس کو ناکام بنائیں گے بلکہ اس دوستی کو مزید گہرا کرنے میں اپنا کردار ادا کریں۔ چینی وفد کا کہنا تھا کہ پاکستان میں خود کو پہلے سے بھی زیادہ محفوظ سمجھتے ہیں، جبکہ پاکستان اور چائنا کے درمیان گہری دوستی کوئی بھی ملک دشمن عناصر دوستی کے رشتے کو توڑ نہیں سکتا۔ Our the contribution for 1 million to these two martyred policemen who the incident. ایک طرف ملک دشمن عناصر کی بزدلانہ کاروائی تو دوسری طرف چائنیز نے چیک تقسیم کر کے دوستی کی مثال پیدا کر دی۔